السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، ایک چیز جو کبھی کبھی ہم اور آپ کے ذہن میں آتی ہے یا کبھی آپ نے دوسرے لوگوں سے سنا بھی ہوگا کہ ٹوٹے ہوئے برتن یا ٹوٹی ہوئی چیزیں استعمال نہیں کرنا چاہیے، تو کیا واقعی ایسا ہے کہ ٹوٹے ہوئے برتن اسٹیل کا ہو، کانچ کا ہو یا کسی اور چیز کا ہو، یا ٹوٹی ہوئی چیزیں کیا واقعی استعمال نہیں کرنی چاہیے، اور کیا ان کے استعمال کرنے سے کوئی نقصان ہمیں ہوتا ہے؟ تو اس سلسلے میں دیکھیں تین باتیں آپ یاد رکھیں. سب سے پہلی چیز کہ اللہ اپنی نعمتوں کا اثر دیکھنا چاہتا ہے، یعنی جتنا آپ کو اللہ نے دیا ہے، جس قدر آپ کے پاس دولت ہے، آپ صاحب استطاعت ہیں، آپ کے پاس وسعت ہے، فراوانی ہے، تو آپ اسی کے حساب سے اللہ کی ان نعمتوں کے اثرات کو بھی ظاہر کریں. اور اگر آپ کو اللہ نے امتحان کے طور پر یا اسی طریقے سے آزمائش کے لیے یا اپنی حکمت سے ضرورت مند بنایا ہے، یا آپ بہت زیادہ امیر نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں آپ اس کے حساب سے اپنی زندگی گزاریں. دوسری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق یا اپنی اپنی استطاعت کے مطابق لوگوں کو اس طرح کی چیزوں کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے. آپ ضرورت مند نہیں ہیں، آپ صاحب استطاعت ہیں، مال و دولت ہے آپ کے پاس، تو آپ کے گھر میں کوئی برتن ٹوٹ گیا، اس کو الگ کر دیں، دوسرا لے کر چلیں. لیکن میرے گھر میں اس طریقے کی چیز نہیں ہے یا اس طریقے کا معاملہ نہیں ہے، میں بہت زیادہ مالدار نہیں ہوں، دوسرا برتن لانے کی میرے پاس استطاعت نہیں ہے. مثال کے طور پر کانچ کا ایک جگ ہے، ٹوٹ کر اس کے اندر سوراخ آ گیا ہے، لیکن کسی طریقے سے اس کو استعمال کر سکتا ہوں تو میں استعمال کروں گا. تیسری بات یہ ہے کہ جو بہت زیادہ لوگوں میں مشہور ہے وہ یہ کہ آپ اگر ٹوٹی ہوئی چیزیں استعمال کرتے ہیں، ٹوٹا ہوا برتن استعمال کرتے ہیں، تو اس سے گھر میں برکت آنا بند ہو جاتی ہے، یا یہ برکتی کا ذریعہ اور سبب ہے، یا یہ منحوس ہے، نحوست والی چیز ہے. گویا کہ وہ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی برتن ٹوٹ گیا تو ہماری قسمت پھوٹ گئی اگر اس کو استعمال ہم کرتے رہیں گے، یا کانچ کا گلاس ٹوٹ گیا تو ہو نہ ہو کوئی حادثہ آنے والا ہے، یا یہ ہمارے لیے منحوس ہے، یا اس میں کوئی نحوست چھپی ہوئی ہے. اللہ کے اس دین کے اندر جس کے ہم ماننے والے ہیں اس طریقے کی کوئی بھی بات موجود نہیں ہے. ایسی چیزیں، ٹوٹے ہوئے برتن، ٹوٹی ہوئی چیزیں ہمارے لیے بے برکتی کا ذریعہ اور سبب نہیں ہیں، اور نہ ہی اس سے ہمارے گھر میں نحوست آتی ہے، اور نہ ہی یہ تمام چیزیں، تمام اشیاء بذات خود منحوس ہیں. لہذا اس قسم کے عقیدے سے ہمیں دور رہنا چاہیے. ٹوٹا ہوا برتن کیسا ہے، حالات دیکھ کر، اس کی سچویشن دیکھ کر آپ اس کے حساب سے بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن بذات خود وہ چیز ہمارے لیے بری نہیں ہے، اس کے اندر کوئی شر نہیں ہے، اس کے اندر کسی طرح کی کوئی نحوست موجود نہیں ہوتی. رب العالمین ہم سبھی کو عقیدے کی اصلاح کرنے کی توفیق دے. آمین. صلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.